الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الرحمن الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، سب سے پہلے تو میں درخواست کرتا ہوں اپنے بھائیوں سے جو اس وقت سرزمین حرم میں موجود ہیں یا جن پر میری آواز پہنچ رہی ہے، وہ میرے لیے دعا کریں شفا کی. یہ بہت بڑی تکلیف اور امتحان ہے کہ آدمی نماز کی حالت میں اپنے آپ پر قابو نہ پا سکے اور جو پڑھنا ہو وہ بھی نہ پڑھ سکے. بہرحال اللہ کے ہاتھ میں شفا ہے. جہاں تک علاج کا تعلق ہے تو وہ تو الحمدللہ اچھے جیسے ڈاکٹر علاج کر رہے ہیں، لیکن فائدہ کوئی بھی نہیں ہو رہا. بس سب سے بڑا علاج جو ہے وہ دعا ہے کہ جب آدمی ایک دوسرے کے لیے غائبانہ طور پہ دعا کرتا ہے نا دل سے، تو اللہ فریاد سن کے شفا دیتے ہیں. اللہ کو رحم آ جاتی ہے کہ دیکھو یہ میرا بندہ میرے بندے پہ رحم کر رہا ہے، تو ارحم الراحمین تو میں ہوں. اسی لیے حکم ہے کہ ایک دوسرے کے لیے دعا کیا کرو. دعا غائب جو ہے وہ بڑی جلدی منظور ہوتی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے پہلے دور جاہلیت تھا، دنیا جہالت میں ڈوبی ہوئی تھی، کوئی مروت نہیں، کوئی احسان نہیں، کوئی حیا نہیں، بلکہ فخر کرتے تھے کہ میں نے اتنی عورتوں سے زنا کیا ہے.
میرے آقا کے آنے کے بعد ایسا انقلاب آیا کہ ایک عورت خود حاضر ہوتی ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد اصبت الحد فاقم ہو، مجھ سے گناہ ہوا ہے، مجھ پر حد واجب ہو گئی ہے، مہربانی کر کے مجھے حد ماریں. اب دیکھیں لوگ یا زنا کرتے تھے یا زنا سے اتنا ڈر ہے کہ دنیا میں سزا لینا چاہتی ہے. حضور نے تھوڑا سا تردد کیا، اس نے کہا حضور تردد نہ کریں، یہ میرا پیٹ شاہد ہے، بچہ میرے پیٹ میں ہے، اس سے بڑی گواہی کیا ہوگی کہ میں نے زنا کیا ہے. ہم نے فرمایا پھر تو ہم آپ پر ہاتھ جاری نہیں کر سکتے جب تک بچہ پیدا نہ ہو، گناہ تم نے کیا ہے، اس نے تو نہیں کیا جو پیٹ میں ہے، جب بچہ پیدا ہو جائے پھر آ جانا. اب دیکھیں وہ چلی گئی، مجرم بھی کبھی جا کے واپس آتا ہے، لیکن ان کو جہنم کا ڈر تھا، ان کو قیامت کا ڈر تھا. وہ جب بچہ پیدا ہو گیا، بچے کو اٹھائے ہوئے پھر حاضر ہو گئی، حضور اب تو بچے نے بچہ پیدا ہو چکا ہے، مہربانی کرے حد قائم کرے، مجھے پاک کرے، میں کہیں مر نہ جاؤں. مر گئی اور میں پاک نہ ہوئی تو پھر تو میں سیدھی جہنم گئی. حضور نے فرمایا بی بی اب بھی ہم حد نہیں مار سکتے، اس بچے کو دودھ کون پلائے گا؟ جاؤ اس کو دودھ پلاؤ، جب یہ دودھ پینا چھوڑ دے، روٹی کھانے کے قابل ہو جائے، پھر آ جانا. وہ عورت پھر آ گئی، بچہ بھی پکڑا ہوا تھا، اس کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا بھی تھا. اور کہا حضور دیکھیں اب تو روٹی کھا رہا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ رجم کیا جائے. رجم ہو گئی، مر گئی، حضور نے فرمایا بھی اس پر جنازہ میں پڑھوں گا. جنازہ لایا گیا، حضور پڑھنے کے لیے چلے تو حضرت عمر نے عرض کیا صلی علیہا، حضور آپ اس پہ جنازہ پڑھ رہے ہیں، وقت زنت جسے زنا کیا ہے اور زنا کی سزا میں مری ہے، آپ جنازہ پڑھیں گے اس کے لیے؟ آپ نے فرمایا عمر تمہیں پتا نہیں، لقد تابت توبتن، اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر مدینے کے 70 لوگوں کو بھی میں تقسیم کروں تو سب کو بخشوا دے، اس کی توبہ اتنا قبول ہوئی. تو اب دیکھیں کیسا انقلاب آیا، جو لوگ زنا پہ فخر کرتے تھے وہ اب زنا پہ لڑنے لگے، جو لوگ پانی پہ لڑتے تھے، پانی پلانے پہ لڑتے تھے، ان کا حضور کے آنے کے بعد ایسا انقلاب آیا کہ ابو جہم فرماتے ہیں میرا چاچے کا بھائی تھا، وہ بھی اس جنگ میں تھا، میں نے کہا اس کو تلاش کروں، شاید وہ بچا ہوا ہو تو اس کو پانی کی ضرورت ہو. کہتے ہیں میں ڈھونڈتا ہوا گیا تو واقعی وہ پانی پانی کر رہا تھا. میں نے پانی قریب کیا تو ساتھ والے نے کہا کہ مجھے پانی چاہیے، اس نے کہا اس کو پلاؤ پہلے. یہ ہے انقلاب، جو لوگوں پہ ظلم کرتے تھے اس نے اپنی موت برداشت کی، اس کی آہ برداشت نہیں کی. وہ کہتے ہیں میں ان کے پاس لے گیا تو تیسرے آدمی نے کہا آ پانی، اور کہا اس کو پلاؤ. وہ کہتے ہیں میں وہاں پہنچا تو وہ فوت ہو گیا بےچارا، پھر میں دوسرے کے پاس آیا وہ بھی فوت ہو گیا، پھر میں اپنے چاچے کے پاس آیا وہ بھی فوت ہو گیا. تو تینوں آدمی ایک دوسرے کے لیے اشارہ کرتے ہوئے فوت ہو گئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں حضرت جابر رضی اللہ عنہ، ایک رات میں 6 لاکھ روپے خیرات کیے. یہ ہے حضور کی صحبت کا اثر کہ جس میں نظر پڑ گئی وہ بھی سونا بن گیا. اور ابو طلحہ نے، وہ اپنے باغ میں تھے، ان کا بڑا اچھا باغ تھا، نماز پڑھ رہے تھے کہ نماز میں خیال آ گیا باغ کا کہ میرا باغ بڑا اچھا ہے، سلام پھیر کے اس کو اللہ کے راستے میں خیرات کر دیا.
کہ اب میں یہ رکھتا ہی نہیں جو میری نماز میں خلل ڈالے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے بھانجے عبداللہ ابن زبیر نے آپ کو 2,00,000 درہم بھیجے اس زمانے میں. تو بی بی نے حکم دیا ابھی غریبوں کو بلاؤ اور چلاؤ. حالانکہ خود بی بی 3 روز سے فاقے سے تھی, اس دن بھی روزہ تھا, افطار سے پہلے پہلے وہ پیسے تقسیم ہو گئے. تو آپ کی بانی نے کہا کہ اماں جان ہمیں بھی کوئی 1-2 درہم دے دیتی, اور یاد دلاتی تو دے دیتی, مجھے تو یاد نہیں تھا. تو یہ انقلاب آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے. ورنہ جس طرح بھی نظر ڈالیں, خلیج کی طرف نظر ڈالیں تو شرک بت پرستی, بحیرہ روم کی طرف نظر ڈالیں تو عیسائیت مجوسیت اور 3 خداؤں کو مانتے ہیں, اور بحیرہ ہند کی طرف نظر ڈالیں تو ہندوستان میں تو کروڑوں خدا ہے نا, یعنی پوچھنے والے تھوڑے ہیں خدا زیادہ ہیں. اور اسی طرح مصر سوڈان افریقہ کی طرف نظر ڈالیں تو وہاں کچھ بھی نہیں ہے, لیکن بے حیائی عام ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بعد ایسا انقلاب آیا, جو لوگ شرک میں مبتلا تھے وہ توحید کے علم بردار بن گئے, جو لوگ گناہوں میں پڑے ہوئے تھے وہ الحمدللہ پاکیزگی کا شکار ہو گئے. اسی لیے یاد رکھیں کہ جتنے مدارس ہیں جن میں طلباء ہیں, 3 پڑھتے ہیں, لڑکے ہیں لڑکی ہیں, میری گزارش ہے کہ ان کی ساتھ میں تربیت بھی کریں. صرف پڑھنے سے کچھ نہیں ہوتا, ان کی تربیت کریں, ان کو نماز سکھائیں, ان کو روزہ سکھائیں, ان کو رکوع سجود سکھائیں, ان کو دعا مانگنا سکھائیں, ان کے عقیدے کی اصلاح کریں. جب تک تربیت نہیں ہوگی اس وقت تک کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تربیت انتہائی ضروری ہے. لندن میں میرے دوست ہیں, ان میں مدرسہ بنایا ہے. آپ اندازہ کریں کہ لندن کفر کا ایک گڑھ ہے جہاں بے حیائی عام ہے, یہاں پردے کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. یہاں لڑکے لڑکیاں کچے کھیلتے ہیں, کچے بھاگتے ہیں. لیکن اس مدرسے کے طلباء کی ایسی تربیت کی ہے ماشاءاللہ ثم ماشاءاللہ, کہ جو ان کو دیکھتا ہے حیران ہو جاتا ہے. وہ ہر سال عمرے پہ بچے بھیجتے ہیں, یہاں جو بھی ان بچوں کو دیکھتا ہے حیران ہے, یہ کہاں سے آئے ہیں فرشتے. اسلامی لباس پہنا ہوا ہے, باقاعدہ تہجد گزار ہیں, شب بیدار ہیں. انہوں نے اپنے ادارے میں ایک فیصلہ کیا ہوا ہے کہ 3 آدمی روزانہ اعتکاف بیٹھیں گے. تو 3 لڑکے اعتکاف میں رہتے ہیں, وہ صرف دعا کرتے رہتے ہیں اپنے بھائیوں کے لیے. اگلے 3 دن پھر اور 3 آ جاتے ہیں. تو اس طرح یعنی کوئی ٹائم خالی نہیں ہوتا کہ جب تک وہاں اللہ کا ذکر نہ ہو رہا, اللہ کی یاد نہ ہو رہی. تو اس لیے ہمیشہ تربیت کا خیال رکھا کریں. انبیاء علیہ السلام کو اللہ نے کیوں بھیجا تھا؟ اسی لیے بھیجا تھا کہ توحید کی دعوت دیں اور اصلاح کریں. اب دیکھیں نا, جو شرک میں مبتلا تھے, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ طواف کے لیے جب آئے تو آپ نے حجر اسود کو دیکھا اور فرمایا کہ یا ایوہ الحجر, او پتھر, میں جانتا ہوں انک لا تنفع ولا تضر, نہ تو نفع دے سکتا ہے نہ نقصان دے سکتا ہے, لیکن کبر اگر رسول اللہ میرے مدینے نے تمہیں بوسا دیا ہے, میں اس لیے بوسا دے رہا ہوں. اگر حضور بوسا نہ دیتے میں تمہیں کبھی بوسا نہ دیتا. اسی لیے اقبال نے کہا تھا, تیرے بوسے کو ہم دیتے ہیں بوسا سنگ اسمت پر,
کہ ہم تو حضور کے بوسے کو بوسا دے رہے ہیں، تیرے بوسے کو دیتے ہیں بوسا سنگ اسود پر، پکڑنا ہم مسلمانوں کا کیا رکھا ہے پتھر میں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ پر، آپ طواف میں ہیں، آپ مقام ابراہیم پہ ہیں، آپ صفا مروہ پہ ہیں، ہر جگہ توحید کی دعوت تھی اور ہر جگہ توحید کی تربیت دی جاتی تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرمائیں اور تمام آنے والوں کی حاضری قبول فرمائیں.